بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم السلام عليكم ناظرين ہم امید کرتے ہیں کہ آپ جہاں کہیں بھی ہوں گے اللہ کے فضل و کرم سے خیریت سے ہوں گے۔ بعض بچے ایسے ہوتے ہیں کہ جب دانت نکالتے ہیں تو ان کو تکلیف ہوتی ہے اور وہ بہت روتے ہیں، یا پھر ان کے دانت دیر سے نکلتے ہیں، تو اس کی کئی وجوہات ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ اپنے قریبی ڈاکٹر سے مشورہ کریں، ڈاکٹر کی ہدایات کے مطابق آپ عمل کریں، اور ساتھ ہی آپ یہ روحانی علاج بھی جاری رکھیں۔ آپ نے ایک سادہ کاغذ لینا ہے، اس کے اوپر آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ لکھنا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے 26 پارہ میں سورت ہے سورہ قاف، قاف والقرآن المجید، اس کی پہلی 11 آیات لکھنی ہے۔ زبر زیر لگانے کی ضرورت نہیں ہے، پہلی 11 آیات لکھ کر آپ نے اس تعویذ کو پانی میں ڈال دینا ہے، اور وہ پانی آپ نے بچے کو پلاتے رہنا ہے۔ فیڈر میں ڈال دیں یا دودھ میں ڈال دیں، جس طریقے سے بھی آپ مناسب سمجھے، وہ پانی بچہ پیتا رہے۔ اس وقت تک بچے کو آپ نے پانی پلانا ہے کہ جب تک بچہ دانت نہیں نکال لیتا۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے بغیر کسی تکلیف کے بچے کے دانت آسانی سے نکلنا شروع ہو جائیں گے۔ امید ہے آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، اس کو لائک بھی کریں اور دوسرے مسلمان بھائیوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں۔ اجازت چاہتے ہیں، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔